जय श्री राम, जय जय श्री राम। С праздником вас, с днем великой победы! Ура! لیکن ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ نہ قصہ کتاب یہ سکھاتی نہیں مسلمان کو غلامی کے آداب کبھی آوارہ ہو بے خان معاش کبھی شاہ شہاں اور نوشیر معاش کبھی میدان میں آتا ہے زرہ پوش کبھی اوریانوں میں تیغ و سنائش کبھی تنہائی کوہ و تمنش کبھی سوز و سرور و انجمنش کبھی سرمایہ محراب و منبر کبھی مولا علی خیبر شکنش